بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم دو جانور آپ کو دکھائیں گے، بہت ہی پیارے جانور ہیں ماشاءاللہ، اور ایک ولاتی کراس میں بہت بڑا قد کبار، وزن دس من تقریباً اس کا وزن ہے، اور ایک گاں فرزین ابلاک کراس میں بہت ہی پیارا اور بہت پیارا پرنٹ ہے، تھن چھوٹے ہیں لیکن بہت ہی خوبصورت جانور ہے، بہت ہی پیارا جانور، یہ آپ کے سامنے ہم آپ کو دکھائیں، اور سب سے پہلے ہم لوکیشن آپ کو سینڈ کرتے ہیں، لوکیشن اس کی جو ہے وہ گڑھا موڑ ہے ملتان کے آگے 60 کلومیٹر پہ، اگر وہاڑی سے ہیں تو پھر 45 کلومیٹر، اگر خانیوال سے ہیں تو 40 کلومیٹر پہ یہ گائے کھڑی ہیں، دونوں گائے کھڑی ہیں، یہ ہمارے دوست قابل عزت اللہ دیتا اس کے فارم میں کھڑی ہیں، اگر کسی بھائی کو چاہیے تو میں نمبر آپ کو لکھ دوں گا سکرین پہ، وہ ہم سے رابطہ کرے اور آپ کو گائیں ہم دیتے ہیں، گائیں آپ کو دکھائیں گے۔ بات ہے کہ یہ جو فریزیں یہ 20 دن لیتی ہے سونے میں، اور پہلا سوا ہے منہ سے دو دانت ہے، گرنٹڈ منہ سے دو دانت ہے، تھن اس کے مٹھ مٹھ ہے، اور ابھی تک یہ تھن چڈا بنا رہی ہیں، 20 سے 25 دن نکالتی ہے۔ دوسری یہ جو ابلاک کا راس ہے یہ بھی 10 سے 15 دن لیتی ہے سونے میں، اور دونوں ماشاءاللہ اچھے پرنٹ میں ہیں اور اچھے خوبصورت جانور ہیں، اور اس کے جو تھن ہیں وہ چھوٹے ہیں لیکن جانور بہترین، اور انشاءاللہ وہ 14-15 لیٹر دودھ دینے والی ہے، پہلا سوا۔ اور دوسری جو ابلاک آپ کو کراس میں ولاتی کراس میں دکھائی دے رہا ہے، یہ تقریباً 25 سے 30 لیٹر والی گائے ہے، کسی کو اگر بھائی کو پسند آئے تو وہ رابطہ کرے، اور ہمارے چینل جام کٹر ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے چینل پہ وزٹ کریں، بہت ہی پیارے جانور، ہم محنت کرتے جائیں گے، آپ ہمیں محنت کا پھل دیتے جائیں، آپ کو انشاءاللہ اچھے جانور یہاں جو دکھائیں گے، یہ چیک کریں، پہلے آپ کو لوکیشن بھی بتا دی، نمبر بھی آپ کو بتا دیا، سکرین پہ آ رہا ہوگا تو نمبر بھی آپ اسے نوٹ کر کے، یہ 25 لیٹر والی اور 15 لیٹر والی گائے ہم سے لے سکتے ہیں۔